اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، پروگرام صبح ہدایت لے کر میں ہوں آپ کا میزبان محمد فاروق نظر، اور اپنے تمام دیکھنے اور سننے والے ناظرین کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں۔ اور آج شعبان المعظم کا ایک اور خوشگوار اور بہت ہی مبارک دن ہے، 7 شعبان ہے اور جشن ولادت ہے حضرت شہزادہ قاسم علیہ السلام، آپ سب کو بہت بہت مبارک۔ السلام علیکم ناظرین، میں بری حباس رضوی اپنے پروگرام صبح ہدایت میں خوش آمدید کہتی ہوں، اور آج 7 شعبان ولادت باسعادت شہزادہ قاسم کی تمام عالم اسلام کو بہت بہت مبارک ہو۔ جی آج 6 جون ہے، جمعۃ المبارک، جمعے کی بھی آپ کو بہت مبارک ہو۔ اور جمعے میں ہم عموماً ویک ریویو کرتے ہیں، سارا ہفتہ ہم جشن مناتے رہے، مختلف ایام میں ہم نے جشن بھی منائے، خوشیاں بھی منائی، آپ کی ٹیلی فون لائنز بھی کھولیں، شروع سے آپ شامل بھی ہوئے، اور اس پروگرام میں بھی آپ جشن کی مناسبت سے آ سکتے ہیں۔ لیکن پہلے اس سے کہ کچھ سیگمنٹ اس طرح ہے، دعا آپ نے سن لی ہے، اس کے بعد سنہری بات ہوگی، ثواب کمائیے سیگمنٹ میں، ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی جائے گی، اوقات نماز ہے، چھوٹا عمل عظیم ثواب سیگمنٹ ہوگا، خبریں، آج کی اخبار، فائدے کی بات ہوگی، اور اس کے بعد پھر آپ کیا جو ٹیلی فون لائنز کا سلسلہ ہے وہ کھول دیا جائے گا۔ تو یہ بھرپور پروگرام انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح آپ آئیں گے اپنی خوشیوں دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، اور ایک کوئی خوبصورت میسج دینے کے لیے بھی۔ تو جب آپ آئیں تو یہ بھی خیال کریں کہ پوری دنیا آپ کو سن رہی ہے، کوئی اچھی بات ہو سکتا ہے، ایک اچھی بات جو ہے وہ کسی کو راہ راست پہ لے آئے، تو بہت اچھی باتیں لے کے آئیے۔ اب دیکھتے ہیں آج کی سنہری بات کون سی۔ جی فاروق بھائی، حضرت علی کا بہت ہی خوبصورت سوال، آپ فرماتے ہیں انسان بھی کتنا عجیب ہے، جب کسی چیز سے ڈرتا ہے تو اس سے دور بھاگتا ہے، جب کسی چیز سے ڈرتا ہے تو اس سے دور بھاگتا ہے، اور جب اللہ سے ڈرتا ہے تو اس کے اور قریب آ جاتا ہے۔ انسان بھی کتنا عجیب ہے، جب کسی بھی چیز سے ڈرتا ہے تو دور بھاگتا ہے، اور جب خدا سے ڈرتا ہے، جب خوف خدا اس کے دل میں آ جاتا ہے تو اس کے قریب آ جاتا ہے۔ اور واقعی یہ حقیقت ہے کہ ہم باقی چیزوں سے تو ڈر کے دور بھاگتے ہیں کہ نہیں بھائی دور ہو جاؤ، یہ صحیح نہیں ہے، لیکن جب خدا سے ڈرتے ہیں تو اس کے لو لگاتے ہیں اور اس سے قریب آ جاتے ہیں۔ نماز، روزہ، ایک کہتے ہیں نا روٹین سے ہٹ کے زیادہ ہی ایکسٹرا عبادتوں میں مشغول ہو جاتے ہیں، ایک نارمل نماز پڑھ رہے ہیں، فرض نمازیں پڑھ رہے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ والی نماز بھی پڑھ لو، سنت بھی پڑھ لو، نفل بھی پڑھ لو، دعا ہے کوئی بہت زیادہ گڑ گڑائے ہوئے ہیں اس وقت کہ یہ دعا قبول ہو جائے، یہ ہو جائے، تو اس میں بھی آپ ایکسٹرا نمازیں پڑھنا شروع کر دیں گے، ایکسٹرا قرآن کی تلاوتیں ہوں گی، یہ ہوں گی، وہ ہوں گی۔ تو واقعی یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان جب کسی چیز سے ڈرتا ہے تو دور بھاگتا ہے، لیکن جب خوف خدا دل میں آ جاتا ہے تو اس کے اور قریب آتا جاتا ہے، اس کے اور پاس آتا جاتا ہے۔ تو یہ تھی فائیو میں جی بہترین بات، بالکل صحیح بات ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ کتنا بھی گناہ گار بندہ ہو تو پھر جو بھی اللہ کس سے لو لگاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بھی بخش دیتا ہے اور اس کو سکون بھی عطا فرماتا ہے، اور اس کے بہترین طریقہ کار یہی ہے کہ اپنی عبادات اس کا خیال رکھا جائے، اور خوف خدا جو ہے وہ اپنے آپ پہ ہمیشہ طاری رکھا جائے۔ آگے بڑھتے ہیں، ثواب کمائی سیگمنٹ ہے آج، نماز ٹائمنگ آپ کو پہلے بتا دوں، زہرین کا وقت لندن میں 12:59 ہے، مغربین 9:28 اور کل فجر کا وقت ہوگا 2:28 پر، آج زہرین کا وقت لندن میں 12:59، مغربین 9:28 اور کل فجر کا وقت ہوگا انشاءاللہ 2:28 پر، اور اسی سیگمنٹ میں ایک نعت سنتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں۔